بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. شیخ الحدیث مرکز اہل حدیث خانپور حضرت مولانا حافظ محمد عاصم شاہین صاحب کو مائک میں تشریف لائیں اور آپ سے ہم کلام ہوں. الحمد للہ الذی ہدانا لہذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين ہر قسم کی صفت و ستائش بڑائی کبریائی یکتائی تنہائی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے جو ذوالجلال والاکرام ہے تنہا خالق و مالک ہے درود و سلام و جناب امام الانبیاء سید ولد آدم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر حضرات ذی وقار آج کا یہ عظیم الشان پروگرام جلسہ جو سیرت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے منعقد کیا گیا ہے آپ تمام احباب ساتھی مصروفیت کے اس وقت میں اپنے کام کاج کو چھوڑ کر امام الانبیاء علیہ السلام کی سنت و سیرت کو سیکھنے کے لئے تشریف لائے ہیں اسٹیج پر ذمہ دار علماء کرام بزرگ علماء کرام بھی یہاں پر تشریف فرما ہیں اور آج رات انشاءاللہ العزیز آپ ملک کے نامور اہل علم کے خطابات سے مستفید ہوں گے چند منٹوں کے لیے میں بھی اپنا حصہ اس بابرکت پروگرام میں ملانے کے لیے حاضر خدمت ہوا ہوں دعا کریں اللہ رب العالمین آج کے پروگرام کی مقصدیت کو اور اس کی فلسفی کو پانے کی حاصل کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے حضرات میں مختصر سا پیغام پیش کر رہا ہوں اللہ رب العالمین نے جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو
جس وقت مبعوث فرمایا ہے، اس کائنات کے اندر بھیجا ہے، ماحول اور معاشرے کی تصویر کشی ان الفاظ میں کی ہے کہ وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ، کہ وہ لوگ صرف گمراہی میں ہی نہیں تھے بلکہ کھلی گمراہی کا شکار تھے، ایسی گمراہی جس میں کوئی شک و شبہ ہی نہیں، دنیا کے لحاظ سے، دین کے لحاظ سے، معیشت کے حوالے سے، معاشرت کے حوالے سے کوئی بھی کجی، کمی، کوتاہی ایسی نہ تھی جو اس ماحول کے اندر موجود نہ تھی۔ مردوں کا معاملہ ہو، عورتوں کا معاملہ ہو، بڑوں کا معاملہ ہو، چھوٹوں کا معاملہ ہو، یا جوانوں کا معاملہ ہو، ہر کوئی بے راہ روی کا شکار، پسماندگی کا شکار، بدحالی کا شکار۔ اس موقع پر آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی اس دنیا کے اندر آمد ایک پیغام رحمت تھی، اللہ کی طرف سے دنیا کے لیے ہر حوالے سے رحمت ہی رحمت تھی۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے تشریف لا کر اللہ کے حکم کے مطابق اپنے فریضے کا آغاز اس انداز میں کیا جو خود اللہ رب العالمین نے فرمایا ہے کہ یتلو علیہم آیاتہ، صبح و شام اپنے سامنے بیٹھنے والے لوگوں کے لیے، مرد ہوں یا عورتیں ہوں، رب کے قرآن کو بار بار پڑھا، صبح و شام پڑھا، ہر وقت پڑھا، وَيُزَكِّيهِمْ، اور پھر ان کی علائشوں کو صاف کیا، قرآن کی پاکیزگی کے ساتھ ان کو پاکیزہ بنایا، قرآن کی طہارت کے ذریعے ان کو مطہر فرمایا، وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، اور ان کے دامن کے اندر کتاب و حکمت کے موتی عطا کیے۔ اللہ رب العالمین کے پاک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے بالکل اللہ کی وحی کی ترجمانی کرتے ہوئے رات دن ایک کر کے، حضرات اس طرح اپنی زبان سے ترجمانی بھی فرمائی کہ لوگو انی بعثت معلما، اللہ پاک نے مجھے تمہارا استاد بنا کر، معلم بنا کر بھیجا ہے۔ پھر کون سا مسئلہ تھا جس کی آپ نے وضاحت نہیں فرمائی؟ عورتیں بھی آ کر پوچھتی، مرد بھی آ کر پوچھتے، وہ اپنے بارے میں، اپنے کاروبار کے بارے میں، اپنی رقبہ داری کے بارے میں، زمینداری کے بارے میں، حتیٰ کہ اپنے جانوروں کے بارے میں بھی آ کر سوال کرتے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام ان کی رہنمائی فرماتے، ان کی کمیوں کوتاہیوں کی نشاندہی فرماتے، آپ ان کے اندر گھل مل کر ان کی تطہیر فرما رہے ہیں۔ اور پھر اللہ رب العالمین نے اس ماحول اور معاشرے کو اس طرح کا بنایا ہے کہ پوری دنیا کے لیے منصب امامت پر، منصب قیادت پر فیض ہونے والا یہ ماحول اور معاشرہ، کہ دنیا کی طرف جس طرف یہ بڑھتا گیا، دنیا اپنے تصور کو چھوڑ کر، توہم کو چھوڑ کر، اپنے عقیدے اور عقیدت کو چھوڑ کر ان کے سامنے باج گزاری کرنے پر مجبور ہو گئے۔ رسول اکرم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا، لوگو قولوا لا الہ الا اللہ تفلحون، تملکون بہ العرب وتدین لکم بہ العجم، لوگو تم ایک مرتبہ کلمہ پڑھو، کلمے کے تقاضوں کو پورا کرو، اس کے ذریعے تم عرب و عجم کے مالک بھی بن جاؤ گے، پوری دنیا تمہارے لیے سر نگو بھی ہو جائے گی، اللہ تمہیں پوری دنیا کے اندر کامرانیاں عطا فرمائے گا، شادمانیاں عطا فرمائے گا،
اللہ تمہیں دنیا اور آخرت کی رحمتیں عطا فرمائے گا۔ واقعی پھر دنیا نے دیکھا اس زمانے کی روس اور امریکہ جیسی سلطنتیں، روما کی، کسرا کی، فارس کی بادشاہتیں، وہ آن واحد کے اندر ٹوٹتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ یہ بادیا نشین، یہ کمزور لوگ، بھائی اس کو تھوڑا سا ایسا کریں نہیں، چاروں طرف آواز ہے، بڑی بڑی بادشاہتیں ان بوریا نشین لوگوں کے سامنے، ان بادیا نشین لوگوں کے سامنے اس طرح بکھرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں جس طرح گرد و غبار کے ذرے اڑتے ہیں۔ اللہ پاک نے اپنے وعدوں کو پورا کیا کہ وللہ العزت ولرسولہ وللمؤمنین، لوگوں عزت اللہ کے لیے ہے، عزت اس کے رسول کے لیے ہے، اور پھر اس کے بعد عزت ان لوگوں کے لیے ہے جو اللہ اور اس کے رسول کو ماننے والے ہوں گے۔ حضرات، اگر آج ہمیں یہ شکوہ ہے کہ ہم عزت سے تہی دامن ہیں، اگر آج ہمیں شکوہ ہے ہم بدحالی کا شکار ہیں، اگر آج ہمیں شکوہ ہے کہ چہار طرف سے ہمیں نوچا جا رہا ہے، توڑا جا رہا ہے، اگر آج ہمیں شکوہ ہے کہ چہار طرف سے دشمن غسیلی نگاہوں کے ساتھ ہم پر حملہ آور ہو رہا ہے، ہمارے علاقوں کو چھینتا جا رہا ہے، اگر آج ہمیں شکوہ ہے کہ پاکستان چھوٹا سا ملک جو 14 اگست 1947 کے اندر مارز وجود میں آیا اور پھر چند سالوں کے بعد 16 دسمبر 1971 کے اندر آدھے سے بھی کم ہو گیا، سکوت ڈھاکہ کی صورت میں، بنگلہ دیش کی صورت میں علیحدہ ہو گیا، دو لخت ہو گیا، یہ سب کچھ اگر ہم شکوہ کرتے ہیں، حضرات وجہ یہ ہے کہ ہم نے اپنے رب کے ساتھ، رب کے پیغمبر کے ساتھ وفا نہیں کی ہے۔ آج ہر بندہ پریشان ہے، ہر بندہ پریشان ہے، جس کے پاس کچھ موجود ہے وہ بھی پریشان ہے، جس کے پاس کچھ نہیں ہے وہ بھی پریشان ہے، جو صاحب حیثیت ہے وہ بھی پریشان ہے، جو بے حیثیت ہے وہ بھی پریشان ہے، جو سمجھتا ہے میں کمزور ہوں وہ بھی پریشان ہے، جس کو لوگ سمجھتے ہیں کہ شاہ زور ہے وہ آدمی بھی پریشان ہے، کبھی کسی چیز کے حملے ہو رہے ہیں، کبھی کسی چیز کے حملے ہو رہے ہیں۔ آپ نے دیکھا 2-3 سالوں کے اندر ایک چھوٹے سے جراثیم نے، جس کو ابھی تک انسانی آنکھ نے دیکھا ہی نہیں ہے، لیٹسٹ قسم کی، اعلیٰ قسم کی خوردبینوں کے اندر بھی اس کا تصور بڑی مشکل سے پیش ہو رہا ہے، جس کو دنیا COVID-19 کے نام سے یا کرونا کے نام سے پہچانتی ہے۔ اتنے چھوٹے جراثیم نے اتنے چھوٹے جراثیم نے کروڑوں لوگوں کو متاثر کیا ہے، لاکھوں لوگوں کو لقمہ اجل بنا کر رکھ دیا ہے۔ پھر آپ نے دیکھا اس سے بھی پہلے ایک چھوٹا سا مچھر جس کو ڈینگی کہا جاتا ہے، آج تک تو آپ نے دیکھا تھا مچھر گندی چیز ہے، غلاظت پر پلتی ہے، لیکن اللہ نے دکھلایا ایک وہ مچھر جو ڈینگی کہلاتا ہے، اپنے آپ کو مہذب مچھر کا نام دلاتا ہے، صاف ستھرے پانی پر پلتا ہے۔ جب سے یہ وبا آئی ہے بڑی بڑی حکومتیں ہل کر رہ گئی ہیں، بڑی بڑی حکومتوں کے نظام مفلوج ہو کر رہ گئے، بڑے بڑے ملک اپنے ملکوں کے اندر سرے شام کے وقت، مغرب کے وقت میں پورے ملک کے اندر بلیک آؤٹ کر کے، روشنی بند کر کے جہازوں کے ذریعے سپرے کر رہے ہیں، لیکن یہ مچھر ختم ہونے کا نام نہیں لے رہا۔ آپ اپنے وطن عزیز کے اندر بھی دیکھیے کتنی بڑی مشینری موجود ہے، ساری کی ساری مشینری ایک مچھر کے پیچھے لگی ہوئی ہے، عدالت آرڈر جاری کرتی ہے کہ فلاں کام ہونا چاہیے، آگے سے جواب ملتا ہے جناب عملہ ڈینگی مہم کے اندر مصروف ہیں، آرڈر پہ آرڈر ہو رہے ہیں،
لیکن عملے ایک چھوٹے سے مچھر کے پیچھے لگے ہوئے حضرات یہ عذاب اللہ پاک ہمیں دکھلا رہا ہے کبھی آپ نے جانوروں کے اندر عذاب دیکھے لوگوں نے پورے سال کی محنت قربانی کے جانوروں کی صورت میں ایک امید کے ساتھ پالے ہوئے لیکن دیکھیں یہ بیماری آئی جس نے نظام کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیا لوگ ہیرو سے زیرو کے درجے پر آ گئے ابھی بھی ہم سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہیں پھر اللہ جھنجھوڑ رہا ہے لوگوں میں تمہیں کس منصب کے لیے منتخب کرنا چاہتا ہوں لوگ ذلتوں کا شکار تھے پریشانیوں کا شکار تھے میں نے ان کی پریشانیوں کو ختم کرنے کے لیے جناب امام الانبیاء علیہ السلام کو مقتدا اور مطاع بنا کر کائنات کے اندر مبعوث کیا تھا دیکھو جن لوگوں نے ان کے کلمے کو پڑھا تھا جنہوں نے ان کی دعوت پر لبیک کہا تھا دیکھو میں نے انہیں کہاں سے اٹھا کر کہاں تک پہنچا دیا جس عرب کو عرب کے سرزمین کو عرب کے بادیا نشینوں کو کوئی جانتا نہیں تھا اب کیسر و کسرا کے اندر ان کے آوازیں بلند ہو رہے تھے لوگ ان کے سامنے اپنی نگاہیں بچھا رہے تھے اور ایک تم ہو کلمے کے نام پر حاصل ہونے والے ملک کے اندر رہنے والوں جدی پشتی مسلمانوں تمہارے نادرہ ریکارڈ کے اندر مسلمانیت کا نام موجود ہے تمہارے پاسپورٹ کے اوپر لکھا ہوا ہے کہ تم مسلمان ہو لیکن میں تمہیں بار بار کہہ رہا ہوں مسلمانوں صرف تمہاری مسلمانی کا نام نہیں چاہیے بلکہ میرا مطالبہ ہے ادخلوا فی السلم کافا یا ایہا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافا ایماندارو تم ایماندار ہو تم اپنے آپ کو ایماندار کہتے ہو لیکن میرا مطالبہ یہ ہے کہ ادخلوا فی السلم کافا پورے کے پورے اسلام میں داخل ہو کر بھی دکھلا پورے کے پورے اور کبھی اللہ فرماتے ہیں یا ایہا الذین آمنوا آمنوا اے ایماندارو تم اپنے آپ کو ایماندار کہتے ہو سارے کہتے ہیں ہم ایماندار ہیں لیکن اللہ فرماتا ہے میں تمہارا خالق ہوں میں تمہارا مالک ہوں تم سے تقاضا کرتا ہوں مطالبہ کرتا ہوں کہ آمنو پڑھے لکھے لوگ موجود ہیں آمنو کی میم کے اوپر زبر اور آمنو کی میم کے نیچے زیر کا کیا فرق پڑتا ہے پہلے کا مطلب ہے کہ تم اپنے آپ کو ایماندار کہلاتے ہو اور دوسرے کا مطلب ہے میں تمہیں ایماندار دیکھنا چاہتا ہوں تم ایماندار ہو دعوے دار ہو یہ پہلی بات ہے یہ آمنو ہے اور دوسرے آمنو کا مطلب ہے میں تمہارا رب تم سے تقاضا کرتا ہوں کہ ایماندار بن کر بھی دکھلاؤ تمہاری کھیتی باڑی کے اندر مجھے اسلام نظر نہیں آتا تمہاری معیشت تجارت کے اندر مجھے اسلام نظر نہیں آتا بلکہ بھائیو میرے ساتھیو دوستو بزرگ موجود ہو بچے موجود ہو میں نے اپنے گناہگار کانوں سے ہندوؤں سے سنائے آپ ان سے چیز خریدے وہ کہتے ہیں جناب یہ کسی مسلے کی مسلمان کی بنی ہوئی چیز نہیں یہ ہندو کی چیز ہے گرنڈی کے ساتھ بیچ رہا ہوں ڈوب مرنے کا مقام ہے وطن ہمارا ہے کلمے کے نام پر بنا ہے ہم دعوی ایمانی کرنے والے لیکن ہندو ہمیں تانا دے رہا ہے کہ جناب یہ ہندو کی چیز ہے مسلمان کی بنی ہوئی نہیں ہے ہم اپنے کردار کے ساتھ کیسے ثابت کریں گے کہ ہم مسلمان ہیں کون سی چیز ہے جس میں ہم اپنے آپ کو مسلمان ظاہر کر سکتے ہیں آپ اپنی شہادت کے لیے اپنی بیوی سے پوچھ لیجئے شہادت کے لیے بیٹوں سے پوچھ کر دیکھیں شہادت کے لیے ملازموں سے پوچھ کر دیکھیں شہادت کے لیے اپنے ہمسایوں سے پوچھ کر دیکھیں کہیں سے بھی آپ کو خیر کی آواز نہیں نظر آئے گی بیٹے اپنے باپوں کو قتل کر رہے ہیں باپ اپنے بیٹوں کو مار رہے ہیں شوہر اپنی بیویوں سے تنگ ہیں بیویاں اپنے شوہروں کے حوالے سے عدالتوں کے اندر مقدمات قائم کر کے بیٹھی ہیں آپ جا کر عدالتوں کا ریکارڈ چیک کریں آپ تھانے کچہری میں جا کر دیکھیں حضرات وہاں پر آپ کو جنگلی حیات نظر نہیں آئے گی وہاں پر آپ کو شیر چیتے نظر نہیں آئیں گے جو کہ مار دھاڑ کر رہے ہوں
عدالتوں کے اندر آپ کو غیر مسلم ظلم کرتا ہوا نظر نہیں آئے گا، بلکہ تھانے کچہریوں کے اندر اگر آپ کو قاتل نظر آئے گا مسلمان نظر آئے گا، اور اگر اس کے ہاتھوں سے مرنے والا مقتول نظر آئے گا وہ بھی مسلمان نظر آئے گا، اگر آپ کو جارے نظر آئے گا زخمی کرنے والا نظر آئے گا مسلمان نظر آئے گا، اگر اس کے ہاتھ سے زخم کھانے والا مجروح نظر آئے گا مسلمان نظر آئے گا، اگر آپ کو ضارب نظر آئے گا ظلم کرنے والا مار پھاڑ کرنے والا نظر آئے گا مسلمان نظر آئے گا، اگر مظلوم نظر آئے گا تو بھی مسلمان نظر آئے گا۔ ہماری عدالتوں کے اندر کیا کچھ ہو رہا ہے، تھانوں کے اندر کیا ہو رہا ہے، ہمارے بازاروں کے اندر کیا ہو رہا ہے، ہمارے گھروں کے اندر کیا ہو رہا ہے، اللہ کے لیے سوچئے۔ یہ جو عذاب آ رہے ہیں، قرآن نے کہا تھا فصب علیہم ربک سوط عذاب، جب کوئی قوم باغی بنتی ہے پھر تیرا رب اس کے اوپر اپنے عذاب کے کوڑے برسایا کرتا ہے۔ آپ نے دیکھا یہ سیلاب کیا ہے، سیلاب کیا ہے، بالکل 3 مہینے پہلے ہر مسجد کے اندر اعلان کیا جا رہا تھا، اپیل کی جا رہی تھی، قاری صاحب، حافظ صاحب، مولوی صاحب دعا کر دیں بارشیں نہیں ہو رہی، اس مرتبہ حالات بڑے خراب ہیں، دعائیں ہو رہی تھیں، لوگ 20-20 ہزار روپے کا خالی سادہ پانی کا ٹینک بھروا کر چولستان کے علاقوں میں صدقہ سمجھ کر وہاں پر دے کر آ رہے تھے، 50-50 ہزار روپیہ لگا کر پانی کے نل لگوا رہے تھے، لوگ پانی دینے کے لیے تڑپ رہے تھے، پینے کے لیے تڑپ رہے تھے، لوگ دعائیں کروا رہے تھے۔ پھر پورے مہینے کے بعد بارشوں کا سلسلہ شروع ہوتا ہے، ان بارشوں نے وہ کچھ دکھلایا ہے، وہ کچھ ہمیں سمجھایا ہے، اگر ہمارے اندر ایمان کی ذتی بھی برابر ہو تو ہم سب کو اللہ کے گھر کی طرف رجوع کر لینا چاہیے۔ آپ نے دیکھا 60 دن تک مسلسل بارشوں کا سلسلہ جاری رہا، شرق سے لے کر غرب تک، غرب سے لے کر شمال سے لے کر جنوب تک، ہر طرف پانی ہی پانی، ہر طرف پانی ہی پانی، ابھی تک پانی کے اندر لوگ ڈوبے ہوئے ہیں۔ سیلاب نے پاکستان کے نقشے کو تبدیل کر کے رکھ دیا ہے، ہر طرف تباہی ہی تباہی ہے، اس کے بعد وبائی امراض کا راج ہے، ہر طرف بربادی ہی بربادی ہے، ہر طرف لوٹ مار کا بازار شروع ہو چکا ہے۔ حضرات کیا ابھی تک ہم سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہیں کہ ہمارا رب رحیم و کریم رب ہے، ہمارا پیغمبر رؤوف الرحیم پیغمبر ہے، جس اللہ کے ہم بندے ہیں، جس پیغمبر کے ہم امتی ہیں، وہ تو ہمیں پاکیزہ زندگی دینے کے لیے آئے تھے۔ اور حضرات میں آپ کو بتلاؤں، قرآن پاک کے اندر جس طرح آپ نے اللہ کے گھر کے لیے، مکہ کے لیے، مدینہ کے لیے، حدیث پاک کے اندر آپ نے طیبہ کا لفظ پڑھا ہے، یہ قرآن کہہ رہا ہے لوگو مدینہ عام سرزمین تھی، بلکہ بخاری شریف کے اندر لفظ موجود ہیں ہیا او بو ارض اللہ، پوری دنیا میں سے سب سے زیادہ بیماریوں والی زمین تھی، ہر قسم کی بیماری مدینے کے اندر تھی، پانی اس کا صاف نہیں تھا۔ لیکن دیکھیے اللہ کا قرآن یہاں پر اترتا ہے، اللہ کی وحی کا یہاں پر نزول ہوتا ہے، امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام اس اللہ کی زمین میں جا کر اللہ کی حدود کا نفاذ کرتے ہیں، اللہ کے دین کو آگے پھیلانے کا کام کرتے ہیں۔ یہ زمین جس کو سب سے زیادہ بیماریوں کا گھر کہا جاتا تھا، اب اس کا نام مدینۃ النبی پڑ چکا ہے، اب اس کا نام مدینہ طیبہ پڑ چکا ہے۔ حضرات اگر مدینہ قرآن پاک کی وجہ سے طیبہ بن سکتا ہے، آئیے میں آپ کو قرآن پاک کا ایک مقام بتلاتا ہوں، 14 پارہ ہے، اللہ پاک فرماتے ہیں میرے بندو تم بھی اگر چاہتے ہو کہ میں تمہیں طیب اور طیبہ بنا دوں، تمہاری حیات کو حیات طیبہ بنا دوں،
ایسے کر لو تم ایماندار ہو، ایماندار ہو، ایماندار ہو، بس ایمانداری کا مظاہرہ کرنا شروع کر دو، ایمانداری کا اظہار کرنا شروع کر دو۔ اللہ فرماتے ہیں میرا وعدہ ہے، فالا نحیینہو حیاتن طیبتن، جس طرح میں مدینہ کو طیب بنا سکتا ہوں تمہاری زندگی کو بھی طیب بنا دو، تمہاری زندگی کو بھی۔ بولیے کیا بنا دوں گا؟ طیب بنا دوں گا۔ اور ابھی تک ہم اپنے آپ کو پاکیزہ اور طیب بنانے کے لیے تیار نہیں ہوئے ہیں۔ اگر ہم تیار ہوتے تو آج ہم پر عذاب کے کوڑے یوں نہ برس رہے ہوتے۔ اور آپ کو پتا ہے یہ پانی کا زیادہ ہو جانا، پانی کا کم ہو جانا، یہ اللہ کے سسٹم کی کمزوری نہیں ہے۔ اللہ فرماتے ہیں ہم اس چیز پر قادر ہیں۔ انزلنا من السماء ماء بقدر، جب ہم پانی اتارتے ہیں تو بندوں کی ضرورت کے مطابق اتارتے ہیں۔ ہمیں پتا ہے کہ کہاں کتنا پانی چاہیے، کس وقت میں کتنا چاہیے، کس علاقے کے لیے کتنا پانی چاہیے، ہمیں سب کچھ پتا ہوتا ہے۔ لیکن جب بندے بغاوت پر آ جاتے ہیں، اللہ کی معصیت کاری کی روش کو اختیار کر لیتے ہیں، اللہ کو بھلا دیتے ہیں، پھر اللہ کبھی پانی کو رو کر سزا دیتا ہے اور کبھی پانی کو زیادہ بھیج کر سزا دیتا ہے۔ کبھی پانی کو، آپ کیا سمجھتے ہیں یہ جو پانی 3 مہینے پہلے نہیں آ رہا تھا اللہ بھولا ہوا تھا؟ اللہ کے سسٹم کے اندر کمزوری تھی؟ قطعاً نہیں۔ اللہ کو پہلے بھی پتا تھا کتنی ضرورت تھی، لیکن اللہ ہمیں ہماری بغاوت کی سزا دے رہا تھا۔ پھر اس کے بعد بارشیں شروع ہوتی ہیں، حد سے زیادہ بارشیں۔ یہ کس لیے تھی؟ یہ اس لیے تھا کہ اللہ دوسرے نمبر پر بھی ہمیں سزا دینا تھا، چاہتا تھا کہ میرے بندو میں تمہیں سزا دے رہا ہوں۔ وَلَنُذِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ، لوگوں ایک بہت بڑا عذاب آنے والا ہے، مرنے کے بعد جب تمہاری آنکھیں بند ہوں گی تمہیں پتا چلے گا وہ عذاب کیا ہے، اس سے پہلے ہم تمہیں چھوٹے چھوٹے جھٹکے اس لیے لگاتے ہیں، لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ، تاکہ تم ہمارے گھر کا راستہ دیکھ لو۔ مجھے سچے دل سے بتلائیے، یہ عذاب آئے، یہ بارشیں آئیں، کسی علاقے میں سیلاب آ گئے، ہمارے علاقے میں بارشوں کی کثرت ہو گئی، جن کی فصلیں لگی تھی ڈوب گئی، برباد ہو گئی، ختم ہو گئی۔ اللہ فرماتے ہیں میں نے تمہیں اس لیے جھٹکے لگائے تاکہ تم میرے گھر کی طرف آ جاؤ۔ مجھے سچے دل سے بتلائیں ہم نے کتنی نمازیں شروع کر دی، کتنے لوگ تھے جو پہلے 2 نمازیں پڑھا کرتے تھے، انہوں نے تائب ہو کر کہا میں اب 5 نمازیں پڑھا کروں گا۔ کتنے تھے جو پہلے 1 پڑھا کرتے تھے، وہ کہے میں 5 پڑھوں گا۔ کتنے تھے جو کچھ نہیں پڑھا کرتے تھے، وہ تائب ہو کر کہیں اللہ میری معافیے میں 5 نمازیں پڑھا کروں گا۔ کتنے لوگ ہیں؟ اللہ کے گھر خالی کے خالی، اڈے آباد ہیں، تاش خانے آباد ہیں، جم خانے آباد ہیں، ہوٹل آباد ہیں۔ ٹھیک ہے جو آدمی اللہ کے راستے سے بغاوت کی روش اختیار کرتا ہے، اللہ اس کے ساتھ یہی کچھ کیا کرتا ہے۔ صحیح حدیث پاک میں ہے، آقا علیہ السلام نے فرمایا تھا، لوگو میں تمہیں اللہ کا پیغمبر ہو کر بتلا رہا ہوں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور یاد رکھئے پیغمبر جب بھی بات کرتا ہے اپنی مرضی سے نہیں کرتا، اپنے مالک کی مرضی سے بات کرتا ہے۔ مَا يَنْتِقُ عَنِ الْحَوَى اِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى، پیغمبر جب بھی تکلم کرتا ہے، ان کا جب بھی نطق ہوتا ہے، اللہ کے اذن اور امر سے ہوا کرتا ہے۔ آقا علیہ السلام نے فرمایا تھا، لوگو میں تمہیں بتلا رہا ہوں کہ ایک زمانہ آئے گا اس طرح کی بیماریاں پیدا ہو جائیں گی، فَشَتْ فِيهِمُ الْأَوْجَاع، اس طرح کی بیماریاں عام ہو جائیں گی، پھیل جائیں گی۔ لَمْ تَكُنْ سَبَقَتْ فِي أَسْلَافِهِمُ الَّذِينَ مَزَوْا، جو تمہارے پہلے باپ دادا نے سنی بھی نہیں ہوں، ایسی بیماری آ جائیں۔ دیکھیں کرونا بیماری آج سے 10 سال، 5 سال، 4 سال پہلے کس نے سنی تھی؟ یہ ڈینگی کا مرض کچھ عرصہ پہلے اس کا نام و نشان موجود نہیں تھا۔ اس طرح کی بیماریاں کس نے دیکھی تھی، کس نے سنی تھی؟ ابھی تو تم کہہ رہے ہو نا، میڈیا چیخ رہا ہے، حکمران چیخ رہے ہیں، جی اتنی بارشیں ہوئی ہیں آج تک دیکھی نہیں ہیں۔ واقعی جناب یہ مصیبتیں حضور علیہ السلام نے فرمایا تھے اس طرح کی بیماریاں آئیں گی، تمہارے باپ دادا نے ان کا نام بھی نہیں سنا ہوگا۔ کہا لوگوں پتہ یہ کس وجہ سے پیدا ہوگی؟ یہ بے حیائی کی وجہ سے پیدا ہوگی،
بے حیائی کی وجہ سے، ہر کوئی بے حیائی کا شکار، بے حیائی کا دل دادا، بے حیائی کو کوئی سامنے کوئی چھپ کر، پہلے لوگ جس میں کوئی جس کے دل میں دماغ میں خلل ہوتا تھا وہ چھپتے چھپاتے سینما گھروں کی طرف جایا کرتا تھا، پھر اس کے بعد سینما گھروں کے بعد ہمارے گھروں کے اندر دش لگ گئی، لوگوں نے اپنے گھروں کے اندر یہ کام شروع کی، پھر کرتے کرتے اب ہر آدمی کی جیب سینما گھر بنا ہوا، ہر آدمی کی جیب کے اندر اس طرح کے آلات موجود ہیں، اس طرح کی چیز موجود ہے جس کے اندر وہ اس کے لیے ہر قسم کے بے حیائی کا سامان موجود ہے۔ حضرات سن لیجئے، اگر آپ کو مجھے کوئی نہیں دیکھ رہا، باپ نہیں دیکھ رہا، ماں نہیں دیکھ رہی، بڑا بھائی نہیں دیکھ رہا، بہنا نہیں دیکھ رہی، یہ یاد رکھا کریں پیدا کرنے والا مالک تو دیکھ رہا ہے۔ اگر نہیں باز آئیں گے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا اللہ اس طرح کی بیماریاں پیدا کر دے گا، اس طرح کی بیماریاں پیدا کر دے گا تمہارے باپ دادا نے ان کا نام نہیں سنا ہوگا۔ حضرات میں اپنی بات کو اس بات پر ختم کر رہا ہوں، اگر چاہتے ہیں کہ اللہ پاک ہمیں حیات طیبہ عطا فرما دے، پاکیزہ زندگی عطا فرما دے، باکمال زندگی عطا فرما دے، حسن و جمال سے بھرپور زندگی عطا فرما دے، معطر و منور زندگی عطا فرما دے، پھر سارے مل کر تہیا کریں ہم رب کے قرآن کا مطالعہ کیا کریں، ہاتھ کھڑا کر کے کہیں سارے مل کر رب کے قرآن کا مطالعہ کیا کریں گے، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کا مطالعہ کریں گے، انشاءاللہ اس کی برکت سے اللہ پاک ہمارے سارے مسائل کو حل فرمائے گا، دنیا اور آخرت کی جزائیں اور برکتیں عطا فرمائے گا۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ میں قاری مجیب الرحمن سے ملتمس ہوں کو آئیں اور ایک دفعہ اللہ پاک کا کلام ہمارے دلوں کو منور کرنے کے لیے بڑی ہی بہترین آواز میں اور بڑے اچھے انداز میں اللہ پاک کا کلام سنائیں۔ قاری مجیب الرحمن، مدرس، مرکز اہل حدیث خانپور، انشاءاللہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحيم، لو أنزلنا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية وتلك الأمثال نضربها للناس
لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الله الذي لا إله إلا هو الملك الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض الله الخالق صور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين رب العالمين نے جس طرح پیارے پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نو پوری انسانیت دے وچو افضل اور اعلی مقام عطا فرمایا ہے اسی طرح اللہ پاک نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نو کچھ خوبیاں کچھ خصوصیات دے نال بھی نوازیا ہے کہ جیڑیاں خوبیاں اور خصوصیات آپ تو قبل کسے نبی اور رسول نو اللہ پاک نے عطا نہیں فرمائیاں میں انشاءاللہ العزیز اللہ پاک دی رحمت اور فضل دے نال اس تھوڑے جے ٹائم دے اندر او خوبیاں دا تذکرہ کرنا چاہنا تاکہ اسی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دی رفعت عظمت مقام نو پہچان کے جویں پہلے اسی پیغمبر علیہ السلام دے نال محبت عقیدت الفت پیار رکھنے ہاں ہن اس تو وی بڑھ کے اسی رکھیے جویں پہلے دی طرح اسی پیغمبر علیہ السلام دی اتباع اور اطاعت کرنے ہاں ہن اس تو بھی بڑھ کے اسی اتباع اور اطاعت کریے آواز بند ہو جاوے بار بار نہ آوے مہربانی تھوڑی جتھے میری آواز ختم ہے وہ ختم ہو جائے آواز ہن پہلی خوبی میں عرض کراں اللہ پاک نے سارے انبیاء نو عالم اروا دے اندر جمع کر کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دا مقام انہاں دے سامنے بیان فرمایا اللہ پاک نے اس بات دا ذکر قرآن اندر بیان کیتا ہے فرمایا وَإِذَ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُم رَّسُولٌ مُّصَدِّقٌ لِّمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّهُ قَالَ أَقْرَرْتُمْ وَأَخَذْتُمْ عَلَىٰ ذَٰلِكُمْ إِصْرِي قَالُوا أَقْرَرْنَا قَالَ فَاشْهَدُوا وَأَنَا مَعَكُمْ مِنَ الشَّاهِدِينَ حجے تے پہلا مولوی ہے تے سبحان اللہ تواڈی ایڈی ٹلی ہے بخاری اور مسلم دی روایت ہے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جنہیں ایک مرتبہ سبحان اللہ الحمدللہ کیا زمین دے سینے تو لے کے آسمان دیاں بلندیاں تلک اللہ تبارک و تعالی سارا خلا نیکیاں دا پار کے دین دینے ہن پھر ایک بار آکھو سبحان اللہ اے حدیث تو انہوں یاد رہے گی نا سبحان اللہ الحمدللہ جیڑا کہے گا زمین دے سینے تو لے کے آسمان دیاں بلندیاں تک اللہ پاک نیکیاں دا خلا پر کے عطا کرنے گا میں عرض کر رہا ہوں اللہ تبارک و تعالی نے سارے نبیاں نو اکٹھا کر لیا ہے اللہ پاک نے فرمایا اے میرے نبیو میں تانوں نبوت اور رسالت دے منصب عطا کر دیاں کتاباں دے دیاں علاقے تقسیم کر دیاں تسی اپنے اپنے علاقے اندر نبوت اور رسالت دی ڈیوٹی سر انجام دیندے ہوو تواڈے کسے دے دوران اندر میرا آخری نبی جناب محمد
صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لے آن پھر تساں اپنیاں کتاباں دی بات نہیں کرنی اپنیاں نبوتاں دی بات نہیں کرنی بلکہ تساں ساریاں نے میرے سونے آخری نبی دا کلمہ پڑھ لینا ہے لوکی تواڈے کلمے پڑھ دے ہون تساں سونے محمد دا کلمہ پڑھ لینا ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پتا چلیا جدو میرے آقا آ جان میرے آقا دی آ جان تو بعد آسمان تو آنے والی تورات دا نظام انجیل دا نظام زبور دا نظام صحیفیاں دا نظام نہیں چل سکدا کسے نبی دی نبوت نہیں چل سکدی پھر میں پیار نہ دعوت دینا چاہنا وا میرے اپراوا زمین دے سینے تے بڑھنے والی کسے فقہ دا وی نظام سارے نبی کی آندے نے اللہ جی اسی اقرار کرنے آ جدو آخری سونا محمد صلی اللہ علیہ وسلم آ جاوے گا پھر اسی اپنیاں نبوتاں چھوڑ دیا گے اپنیاں نبوتاں دی بات نہیں کرانگے تو ساں پھر شریعت نہیں اپنی چلانا تو ساں سارے آنے لمبے ہو جانا نبوت دالا کے تاج شہانہ میرے پیار پیارے محمد دے تابے ہو جانا متا او سویلے کوئی اسرار کر لو ہن تو ہی میرے نال اقرار کر لو اینو آنکھ دینے مقام محمد تو کی جان خیر الانعام محمد دوسری خوبی بیان کراں مسند احمد دی روایت آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا آدم علیہ الصلوۃ والسلام دی مٹی اجے گو کے رکھی ہے انی عند اللہ مکتوبا خاتم النبیین و ان آدم لمنجد فی طینته میرے آقا فرماتے ہیں اس وقت منو اللہ پاک نے اپنے خاتم النبیین لکھ دیتا حضرت آدم علیہ السلام ابو البشر سیدنا آدم علیہ السلام دا ٹانچہ بھی تیار نہیں ہویا حضرت انہاں دی روح بھی نہیں پونکی گئی پہلے آقا علیہ السلام نو خاتم النبیین لکھ دیتا گیا ہے رب دا قرآن بھی اعلان کر رہا ہے ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ و خاتم النبیین اللہ پاک فرما دینے کائنات دلو سن لو نبی کریم علیہ السلام بالغ مردان دے تواڈے وچوں کسے دے وی باپ نہیں بالغ مردان دے قادیانی بڑے ساڈے جناب سادے لوگاں نوں تو کھڑ دین دی کوشش کر دینے بھئی قرآن کہیں دا کسے مرد دے باپ نہیں آقا علیہ السلام دے تین بیٹے آپ دے بیٹے بلوغت تو پہلے وفات پا چکے رب دے قرآن تے اعتراض کرن والا اپنی عقل تالاب کرے اللہ پاک نے اعلان کیتا آقا علیہ السلام تو ہاتھے وچو کسے بالغ مرد دے باپ نہیں آقا علیہ السلام تے ختم نبوت ختم آپ تو بعد کوئی نبی آ سکدا مردا قادیانی چور جنو آپ ہی اکل لے او دے منڑ والے تے میں حرانا جڑا بد اخلاق بد کردار خائن انسانے انو نبی اور رسول نہ من لے یاد رکھو صحیح بخاری دی روایت آخری روایت ارد کراں آقا علیہ السلام نے فرمایا میری مثال انبیاء دی مثال انجے جمیں ایک بہت خوبصورت کسے نے عمارت بنائیے لوگ ویکھن واسطے آ رہے نے او عمارت جڑا دیکھ دے آندا بڑی خوبصورت عمارت بڑا خوش ہوندا ہے اچانک ویندیاں او دی نظر پیندی ہے ایک جگہ تے آندا اے جڑی اٹ خالی ہے اگر اس جگہ تے بھی اینٹ لگ جاوے اس عمارت دی خوبصورتی اندر بہت زیادہ اضافہ ہو جائے گا میرے آقا فرماندے نے نبوت دی جڑی عمارت ہے او دی آخری اینٹ میں واں میرے تو بعد کوئی نبی آ سکدا آقا علیہ السلام تو بعد کوئی نبی نہیں آ سکدا اللہ پاک دے سامنے میں دعا کرنا
اللہ پاک دے سامنے جو کچھ بیان کیتا ہے اللہ پاک اس دے تے مینوں اور تانوں عمل کرن دی توفیق عطا فرمائے واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین